باب الجماعة والجماعة سنة مؤكدة وأولى الناس بالإمامة أعلمهم بالسنة فإن تساووا فأقرأهم فإن تساووا فأورعهم فإن تساووا فأسنهم ويكره تقديم العبد والإعرابي والفاسق والأعمى وولد الزنا فإن تقدموا جاز وينبغي للإمام أن لا يطول بهم الصلاة اچھا بھائی گزشتہ سبق میں نماز کے مسائل چل رہے تھے نماز کے مسائل بھائی نماز کے فرائض بھی ذکر ہوئے واجبات بھی ذکر ہوئے واجبات بھی بھائی اچھا بھائی بھائی نماز کے فرائض یاد ہیں بھائی اچھا مجھے مسئلہ تو ایک بتلاؤ ذرا ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور دوسری رکعت میں ایک سجدہ وہ بھول گیا کرنا بھائی ایک کیا اس نے بھائی سمجھ میں آیا بھولے سے رہ گیا بھولے سے رہ گیا جان بوجھ کے اس نے نہیں چھوڑا بھائی کیا مسئلہ ہوگا بھائی بھولے سے رہ گیا اس سے جی شاباش فرض چھوٹ گیا مولانا فرض یہ تو فرض تھا اور فرض چاہے بھولے سے رہے تھے جان کے رہے بھائی رہ گیا تو نماز ہی نہیں ہوئی بھائی سجدہ صاحب سے بھی اب نہیں ہوگی ہاں سورہ فاتحہ پڑھنا بھول گیا بھائی اب سجدہ صاحب کرے گا اور میں نے بتایا چار رکعت والی ہے تو پہلی دو میں ہے باقی دو آخری دو رکعتوں کے اندر تو فرضوں کے اندر فرضوں کے اندر آخری دو رکعتوں کے اندر تو فاتحہ کا پڑھنا ضروری بھی نہیں آپ خاموش بھی کھڑے رہیں تو وہ بھی کافی ہے سبحان اللہ پڑھ لیں تین مرتبہ یہ بھی کافی ہے لیکن بہتر یہ ہے فاتحہ ہی پڑھے بھائی باب الجماعت آج بھائی جماعت کے بارے میں بتلائیں گے پہلے انفرادی نماز کے مسائل ذکر ہو گئے منفرد نماز پڑھ رہا ہو بھائی کہتے ہیں والجماعت سنت مؤکدت جماعت جو ہے سنت مؤکدہ ہے یعنی جس کی بڑی تاکید آئی ہے حدیث میں بھائی سمجھ میں آیا بھائی بڑی تاکید آئی ہے بھائی تو یہ سنت مؤکدہ اس کو کہتے ہیں جماعت جو ہے سنت مؤکدہ ہے واولی الناس بالامامت اعلمہم بالسنہ اچھا بھائی امامت کس کو کروانا افضل ہے بہتر ہے کس کو امام بنایا جائے بھائی کہتے ہیں بھائی جو سب سے زیادہ مسائل کا جاننے والا ہو بڑا عالم ہو اس کو کیا بنانا چاہیے امام بھائی اگر سارے ہی برابر ہیں علم کے اندر سارے ہی بڑے فقہا ہیں بھائی بڑے علماء ہیں پھر کیا کیا جائے کہتے ہیں اگر سارے برابر ہوں تو جو سب سے اچھا قاری ہو بھائی سمجھ میں آیا قرآن کی سب سے اچھی تلاوت کرتا ہے حروف کو صحیح مخارج کے ساتھ ادا کرتا ہے بھائی اگر قرآن بھی سب کی برابر ہے تو کہتے ہیں ان میں جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے بھائی اس کو کیا کرنا چاہیے امام بنانا چاہیے بھائی اور اگر تقویٰ کے اندر بھی سارے برابر ہیں سارے بڑے متقی اور پرہیزگار ہیں پھر کس کو امام بنایا جائے تو کہتے ہیں ان میں جو سب سے زیادہ عمر والا ہو اس کو کیا کیا جائے امام بنایا جائے دیکھیے بھائی وَأَوْلَى النَّاسِ بِالْإِمَامَتِ اور لوگوں میں سب سے زیادہ بہتر سب سے زیادہ لائق امامت کے کون ہے اعلمہم جو ان میں سب سے زیادہ علم رکھتا ہے کون سا علم علم بالسنہ مراد ہے بھائی سنت کا علم یعنی شریعت کا علم رکھتا ہے مسائل معلوم ہیں اس کو نماز وغیرہ کے بھائی تو اعلمہم بالسنتی جو سب سے زیادہ سنت کو جاننے والا ہو کیا مراد ہے بھائی اسے شریعت کو مسائل کو جاننے والا فَإِن تَسَاوَوْا اگر سارے برابر ہوں فَأَقْرَأُهُمْ تو ان میں جو سب سے اچھا قاری ہے
فَإِن تَسَاوَوْا اگر بھی برابر ہوں اس کے اندر بھی تو فَأَوْرَعُهُمْ تو جو ان میں سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ متقی اور پرہیزگار بھائی. فَإِن تَسَاوَوْا اگر برابر ہوں اس کے اندر بھی فَأَسَنُّهُمْ تو جو ان میں سب سے زیادہ عمر رسیدہ ہے، سب سے زیادہ عمر والا ہے بھائی. وَيُكْرَهُ تَقْدِيمُ الْعَبْدِ وَالْإِعْرَابِيِّ وَالْفَاسِقِ وَالْأَعْمَى وَوَلَدِ الزِّنَا اور مکروہ ہے آگے کرنا غلام کو، مولانا غلام کو آگے کرنا امامت کے لیے، یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. اسی طرح والاعرابی دیہاتی، مولانا بھائی غلام کو آگے کرنا مکروہ ہے. کیوں مکروہ ہے بھائی؟ اس لیے کہ اس کے غلام کا زیادہ وقت تو آقا کی خدمت میں بسر ہوتا ہے، اس کی خدمت کام وغیرہ میں لگا رہتا ہے، تو تحصیل علم کا موقع اسے کم ہی ملتا ہے بھائی، تو اسے امام بنانا مکروہ ہے مولانا. اسی طرح مقدم کرنا اعرابی، اعرابی کہتے ہیں بھائی دیہاتی کو، دیہاتی کو، اس لیے کہ دیہاتیوں پر جہالت زیادہ غالب ہوتی ہے بھائی. والفاسقی اور اس طرح مکروہ ہے مقدم کرنا فاسق کو بھائی، فاسق کو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ فاسق شخص کو بھی، اس لیے کہ وہ تو دینی امور کی پرواہ ہی نہیں کرتا بھائی. والاعمى اسی طرح اندھا ہے مولانا، نابینا ہے، اس کو بھی امامت کے لیے آگے کرنا امام بنانا مکروہ ہے بھائی. بھائی اس کو کیوں مکروہ ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ اندھا ہے، اس کو پاکی ناپاکی کا صحیح طور پر پتا نہیں چلتا بھائی. وولد الزنا اور اسی طرح جو ولد الزنا ہے، جو زنا سے پیدا ہوا ہے، اس کو بھی امامت کے لیے آگے کرنا، کیونکہ اس کی بھی تعلیم و تربیت پر کوئی توجہ دینے والا نہیں ہوتا اور نیز لوگ بھی پسند نہیں کرتے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان سب کو لوگ پسند نہیں کرتے بھائی. وَيُكْرَهُ تَقْدِيمُ الْعَبْدِ وَالْإِعْرَابِيِّ وَالْفَاسِقِ وَالْأَعْمَى وَوَلَدِ الزِّنَا اور مکروہ ہے آگے کرنا غلام کو اور دیہاتی کو اور فاسق کو اور اندھے کو اور ولد الزنا کو. لیکن اگر غلام ایسا ہے مولانا کہ عالم ہے بڑا، تمام مسائل وغیرہ جانتا ہے، یا اعرابی ایسا ہے، یا اعمى یا ولد الزنا ایسا ہے، تو پھر ان کو کیا کیا جا سکتا ہے؟ پھر امام بنایا جائے گا بھائی، پھر مکروہ بھی نہیں ہے بھائی. اندھا بھی ایسا ہے، بڑا عالم ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ناپاکی پاکی کا خوب خیال رکھنے والا ہے، تو پھر مکروہ بھی نہیں ہے. فَإِن تَقَدَّمُوا جَازَ بس اگر یہ خود آگے ہو جائیں جازا تو بھی جائز ہے، یعنی نماز ہو جائے گی مولانا. نماز کیا ہے؟ نماز ہو جائے گی، تو نماز ہو جاتی ہے مولانا، نیک شخص ہو آگے یا گناہگار ہو، نماز ہو جاتی ہے. وَيَنْبَغِي لِلْإِمَامِ أَنْ لَا يُطَوِّلَ بِهِمُ الصَّلَاةِ اور مناسب ہے امام کے لیے کہ وہ لمبی نہ کرے، کروائے لوگوں کو نماز بھائی. طول یطول تطویلا، لمبی کرنا نماز بھائی. امام کو مولانا مختصر نماز پڑھانی چاہیے، لمبی لمبی تلاوتیں کر کے خوب لمبی جماعت کروائے، یہ نہیں بھائی مناسب نہیں ہے. اس لیے کہ پیچھے جو نماز پڑھنے والے ہیں ان میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کوئی بیمار ہوتا ہے، کوئی ضعیف ہے، بوڑھا ہے، کسی کی کوئی اور حاجت وغیرہ ہے، تو لہذا نماز مختصر ہونی چاہیے بھائی. ہاں اکیلا کوئی نماز پڑھ رہا ہے پھر جتنی مرضی لمبی قرات کرے بھائی، سمجھ میں آئے؟ ہمارے اسلاف میں بہت سے بزرگوں کے بارے میں آتا ہے ایک ایک رکعت میں پورا قرآن ختم کر لیا کرتے تھے، پورا قرآن ایک رکعت میں، بعض دو رکعتوں میں پورا قرآن ختم کر لیا کرتے تھے. لیکن جب جماعت کروائے بھائی، یاد رکھو جہاں بھی جماعت کرواؤ مختصر نماز کراؤ بھائی. وَيَنْبَغِي لِلْإِمَامِ أَنْ لَا يُطَوِّلَ بِهِمُ الصَّلَاةَ اور مناسب ہے امام کے لیے کہ وہ طویل نہ کروائے لوگوں کو نماز. وَيُكْرَهُ لِلنِّسَاءِ أَنْ يُصَلِّينَ وَحْدَهُنَّ بِجَمَاعَةٍ
اور مکروہ ہے عورتوں کے لیے کہ وہ نماز پڑھیں اکیلی جماعت کے ساتھ، یعنی اکیلی عورتیں اپنی جماعت کروائیں، یہ مراد ہے بھائی، اکیلی عورتیں کیا ہوں؟ اپنی جماعت، بھائی اکیلی عورتیں ہیں تو الگ الگ نماز پڑھنی چاہیے بھائی، ان کو جماعت کروانا مکروہ ہے بھائی، مکروہ. اور یاد رکھو فقہ کی کتابوں میں مکروہ کا لفظ آ رہا ہے تو اس سے مکروہ تحریمی مراد ہوتا ہے. مکروہ دو قسم پر ہے بھائی، ایک مکروہ تحریمی ہے، ایک مکروہ تنزیہی ہے بھائی. مکروہ تنزیہی سمجھ میں آیا؟ مکروہ تحریمی وہ ہے جو حرام کے قریب ہے مولانا، اور مکروہ تنزیہی وہ ہے جو حلال کے قریب ہے زیادہ بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو مکروہ تحریمی حرام کے قریب ہے مولانا. وَيُكْرَهُ لِلنِّسَائِ، اور مکروہ ہے عورتوں کے لیے، اَن يُصَلِّينَ وَحْدَهُنَّ، کہ وہ ساری اکیلی نماز پڑھیں، بھی جماعتن جماعت کے ساتھ، فَإِن فَعَلْنَا، پس اگر وہ کر لیں ایسا، وَقَفَتِ الْإِمَامَةُ وَسْطَهُنَّ، تو کھڑی ہو امام جو ہے ان کے بیچ میں، ان کی امام کیا ہے؟ ان کے بیچ میں کھڑی ہو مولانا. الامام لفظ ہونا چاہیے تھا بھائی، الامامت بغیر تاکہ ہونا چاہیے. تو امام کیا کرے ان کی بھائی؟ ان کے درمیان کھڑی ہو بھائی. بھائی جیسے ہمارے ہاں مرد نماز پڑھاتے ہیں، جماعت کرواتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں امام پہلی صف کے بیچ میں کھڑا ہوتا ہے یا آگے کھڑا ہوتا ہے؟ آگے کھڑا ہے. لیکن عورتیں اول تو ان کی نماز بھی پسندیدہ نہیں ہے اکیلی جماعت کروائیں، لیکن اگر کرواتی ہیں مکروہ تو ہے، لیکن امام کہاں کھڑی ہو؟ ان کی صف کے بیچ میں ہی کھڑی ہو بھائی، آگے نہ ہو بھائی، پہلی صف کے اندر ہی درمیان میں کھڑی ہو جائے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن فَعَلْنَا، پس اگر وہ کر لیں یعنی جماعت کروا لیں، تو وَقَفَتِ الْإِمَامَةُ وَسْطَهُنَّ، تو ان کی امام کھڑی ہو جائے ان کے بیچ میں، کَالْعُرَاةِ، جیسے کہ ننگے ہوتے ہیں. دیکھو مولانا مسلمانوں کی جماعت ہی مثلا بھائی، ان کو کسی نے قید کر لیا اور سب کے کپڑے بھی چھین لیے، اب وہ وہاں پر جماعت کروانا چاہتے ہیں تو کیا طریقہ ہے؟ تو بتلایا مولانا کہ ان کے اندر بھی بھائی امام جو ہے آگے نہ کھڑا ہو بلکہ صف کے درمیان میں ہی کھڑا ہو بھائی. تو کل عورات ہی جیسے کہ ننگے ہوتے ہیں بھائی، یعنی جیسے ان کی جماعت ہوتی ہے اسی طرح یہ بھی کروائیں گی بھائی. وَمَن صَلَّى مَعَ وَاحِدٍ أَقَامَهُ عَن يَمِينِهِ، اور جس شخص نے نماز پڑھی کسی ایک کے ساتھ بھائی، تو اقامہو کھڑا کرے اسے، عن یمینہ اپنے دائیں طرف بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی دو آدمی جماعت میں، صرف دو آدمی ہیں، ایک امام ہے ایک مقتدی ہے، تو پھر اس طرح جماعت نہیں ہوگی، امام آگے کھڑا ہو جائے اور مقتدی پیچھے کھڑا ہو جائے، یہ طریقہ نہیں ہے. ہاں اس طرح بھی کر لے تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن یہ سنت طریقہ نہیں بھائی. بلکہ کیا طریقہ ہے؟ جب صرف ایک ہی مقتدی ہو تو اس کو اپنے دائیں جانب کھڑا کرے، امام کھڑا ہو اور مقتدی کو اپنے دائیں جانب کھڑا کر لے بھائی، یا تو اس کو بالکل برابر میں کھڑا کر لے یا تھوڑا سا پیچھے ہو جائے مولانا، کہ مقتدی کے پاؤں کی انگلیاں امام کے پاؤں کی ایڑی کے پاس آ جائیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو اس طرح جماعت کروائے پھر بھائی، کیسے کھڑے ہوں گے بھائی؟ کر کے دکھاؤ بھائی آپ دونوں سب کو بھائی. امام کون ہے بھائی آپ میں سے؟ چلو بھائی یہ اس طرف امام ہے. دیکھو بھائی، دیکھو برابر بھی آ سکتے ہیں، برابر آ جاؤ بھائی پہلے ذرا، ہاں آگے نہیں نکلنا مقتدی نے، ہاں برابر آ سکتا ہے، یا مولانا کیا کر لے، ہاں تھوڑا سا پیچھے ہو جائے اس سے، اب یہ مولانا اس طرح نماز کروائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بیٹھے. ہاں یہ تھا صرف ایک مقتدی ہو، جب دو ہو جائیں پھر باقی نمازوں میں جیسے ہوتا ہے امام آگے ہوگا اور وہ دونوں پیچھے ہوں گے. اور دو میں بھی میں نے بتا دیا بھائی کہ ایک مقتدی ہے تو اس کو کھڑا تو دائیں طرف ہونا چاہیے، لیکن اگر وہ پیچھے کھڑا ہو گیا بالکل یا بائیں طرف کھڑا ہو گیا مولانا دائیں کے بجائے، پھر بھی نماز بہرحال ہو جائے گی.
تو کہتے ہیں وَمَن صَلَّى مَعَ وَاحِدٍ, اور جس نے نماز پڑھی ایک کے ساتھ, بھائی ایک مقتدی کے ساتھ, اَقَامَهُ عَنْ يَمِينِهِ, تو کھڑا کرے اس کو اپنی دائیں طرف, وَإِن كَانَ اثنَيْن, اور اگر مقتدی دو تھے, تَقَدَّمَهُمَا, تو وہ مقدم ہو جائے گا ان دونوں پر, امام کیا ہوگا ان مقدم ہو جائے گا ان دونوں پر, آگے ہو جائے گا, ان کے برابر نہیں کھڑا ہوگا. وَلَا يَجُوزُ لِلرِّجَالِ أَن يَقْتَدُوا بِمَرَأَةٍ أَوْ صَبِيٍّ, اور جائز نہیں ہے مردوں کے لیے کہ وہ اقتداء کریں کسی عورت کی یا کسی بچے کی. سمجھ میں آیا, عورت کو امام بناتے ہیں بھائی یا بچے کو امام بناتے ہیں, یہ نہیں بھائی, جائز نہیں ہے مردوں کے لیے. وَيَصُفُّ الرِّجَالُ ثُمَّ الصِّبْيَانُ ثُمَّ الْخُنْسَى ثُمَّ النِّسَاءُ, اور صف بنائے مرد بھائی, سب سے پہلے صف کون بنائیں گے, پہلے مردوں کی صفیں آ جائیں گی, ثم الصبیان, پھر بچے بھائی وہ صف بنائیں گے, ثم الخنسا, پھر خنسا بھائی جس کا نہ مرد ہونے کا پتہ چلتا ہے اور نہ عورت ہونے کا پتہ چلتا ہے, پھر ان کی صف ہوگی, ثم النساء, پھر کس کی صف ہوگی, عورت کی. بھائی عورت کے لیے تو, عورت کو تو جماعت کے لیے مسجد میں آنا ہی نہیں چاہیے بھائی, سمجھ میں آیا, جماعت کے لیے نہیں آنا چاہیے, گھر پر ان کا نماز پڑھنا افضل ہے بھائی, افضل. تو گھر پر ان کا نماز پڑھنا افضل ہے, جماعت کے لیے نہیں آنا چاہیے, لیکن اگر آ جائیں بھائی تو ان کی صف آخر میں ہوگی. مولانا فَإِن قَامَتِ امْرَأَةٌ إِلَى جَنْبِ رَجُلٍ مُشْتَرِكَانِ فِي صَلَاةٍ وَاحِدَةٍ فَسَدَتْ صَلَاتُهُ. اچھا بھائی, مثلا گھر پر نماز پڑھ رہے ہیں, اب عورت ہے وہ اپنے, اس کے ساتھ ایک دو محرم ہیں, اب نماز پڑھنا چاہتے ہیں جماعت کے ساتھ, تو کیا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی اگر وہ عورت جماعت کے اندر امام کے پیچھے محرم کے ساتھ کھڑی ہوئی, کسی مرد کے ساتھ کھڑی ہو گئی مولانا, سمجھ میں آیا, تو اس مرد کی نماز فاسد ہو جائے گی. سمجھ میں آیا, تو عورت جماعت کی نماز میں ایک امام کے پیچھے ہے مولانا, اور آگے اگلی کتابوں میں کچھ شرائط بھی ذکر ہو جائیں گی, وہ شرائط پوری ہوں گی, پوری ہو جائیں تو مرد کی نماز کیا ہو جاتی ہے, فاسد ہو جاتی ہے بھائی. تو عورت کو مردوں کے برابر نہیں کھڑا ہونا چاہیے بھائی. تو ہاں مساجد میں تو یہ مسئلہ زیادہ پیش نہیں آتا مولانا, اس لیے میں نے گھر کی مثال ذکر کی. گھر میں اگر ایسا کرتے ہیں تو مرد کے برابر کھڑی ہوئی, ساتھ اس کے خاوند کھڑا ہے یا بھائی کھڑا ہے, ایک امام کے پیچھے بھائی, تو نماز ہی وہ مرد کی نماز نہیں ہوئی بھائی. ہاں مسجد الحرام میں یہ کبھی کبھار پیش آ جاتا ہے بھائی, مسجد الحرام بیت اللہ میں بھائی, وہاں پر بھی عورتوں کے الگ حلقے بنے ہوتے ہیں بھائی, آڑ وغیرہ کھڑی کی ہوتی ہے, تو نماز کے وقت عورتیں اس میں چلی جاتی ہیں بھائی. لیکن بعض اوقات کوئی رش زیادہ ہوتا ہے, عورت درمیان میں رہ گئی بھائی, تو وہ درمیان میں نماز شروع کر دیتی ہے, سمجھ میں آیا, تو یہ درست نہیں مولانا, جو اس کے ساتھ مرد ہیں ان کی نماز نہیں ہوتی بھائی, نہیں ہوتی. فَإِن قَامَتِ امْرَأَةٌ إِلَى جَنْبِ رَجُلٍ, اگر کھڑی ہوئی کوئی عورت کسی مرد کے پہلو میں, مشترکانی فی صلاۃ واحدۃ, دونوں مشترک تھے ایک ہی نماز میں, ایک ہی نماز پڑھ رہے ہیں بھائی امام کے پیچھے, فسدت صلاۃہ بھائی, کس کی نماز, حاض امیر کون سی ساتھ ہے, مذکر کی یا مؤنث کی, مذکر کی, تو دیکھا فسدت صلاۃہ, اس مرد کی نماز کیا ہو جائے گی, فاسد ہو جائے گی. وَيُكْرَهُ لِلنِّسَاءِ حُضُورُ الْجَمَاعَةِ, دیکھا وہی بات آگئی, اور مکروہ ہے عورتوں کے لیے حاضر ہونا جماعت میں, جماعت میں حاضر ہونا عورتوں کے لیے
مکروہ ہے، پسندیدہ نہیں. بھائی ان کی نماز گھر پر افضل ہے، بھائی جب گھر پہ افضل ہے تو جماعت میں آنے کی کیا مقصد ہے؟ بھائی جب بتلا دیا فضیلت آپ کو گھر پہ ملے گی، جماعت میں تو ہم کس لیے شریک ہوتے ہیں بھائی؟ کیونکہ ہمارے لیے فضیلت کس میں ہے؟ جماعت. جب ان کی فضیلت گھر پہ ہے تو گھر پر ہی نماز پڑھنی چاہیے. وَلَا بَأْسَ بِأَن تَخْرُجَ الْعَجُوزُ فِي الْفَجْرِ وَالْمَغْرِبِ وَالْعِشَاءِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ. اور کوئی حرج نہیں ہے اگر نکلے، کوئی حرج نہیں ہے کس چیز کا؟ کہ نکلے العجوز بوڑھی عورت، فی الفجر فجر میں، والمغربی اور مغرب میں، والعشائی اور عشاء میں، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک. بھائی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی بوڑھی عورت اگر جماعت میں شرکت کرنا چاہتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے بھائی، وہ آ سکتی ہے، لیکن کون سی نمازوں میں آ جائے؟ فجر مغرب اور عشاء. بھائی یہ تاکہ تاریکی ہو، تاریکی میں آئے، تاریکی میں چلی جائے. وقال ابو یوسف و محمد یجوز خروج العجوز فی سائر الصلوات. اور جبکہ صاحبین فرماتے ہیں جائز ہے نکلنا بوڑھی کا تمام نمازوں میں. وہ تمام نمازوں میں کیا کر سکتی ہے؟ بوڑھی عورت آ سکتی ہے بھائی شرکت. وَلَا يُصَلِّ الطَّاهِرُ خَلْفَ مَنْ بِهِ سَلَسُ الْبَوْلِ. بھئی ایک آدمی ہے وہ تندرست ہے، ٹھیک ہے، پاک ہے، اور ایک اور آدمی ہے وہ اسے سلس البول کی بیماری ہے. میں نے کیا بتلایا تھا؟ سلس البول کا کیا معنی؟ جس کا مسلسل پیشاب جاری ہے، پیشاب کے خطرات نکلتے رہتے ہیں. تو آپ یہ پاک شخص یہ اس سلس البول والے کے پیچھے نماز پڑھنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، درست ہے یا درست نہیں؟ کہتے ہیں درست نہیں ہمارا نا، اس لیے کہ پاک ہے ایک آدمی، اس کی حالت قوی ہے، اور دوسرے کو بیماری ہے مولانا وہ سلس البول کی، تو اس کی حالت ضعیف ہوئی، ادنا ہوئی، تو قوی حالت والے کی نماز ادنا کے پیچھے درست نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَلَا يُصَلِّ الطَّاهِرُ خَلْفَ مَنْ بِهِ سَلَسُ الْبَوْلِ، اور نہ نماز پڑھے پاک شخص خلف من اس شخص کے پیچھے، بِهِ سَلَسُ الْبَوْلِ کے، جسے سَلَسُ الْبَوْلِ پیشاب کے قطرات کی بیماری ہو. وَلَا الطَّاهِرَةُ خَلْفَ الْمُسْتَحَاذَةِ، اور پاک عورت مستحاضہ کے پیچھے نماز نہ پڑھے. بھائی پاک عورت مستحاضہ کے پیچھے نماز نہ پڑھے، اس کو تو مرض ہے بھائی، ہر وقت خون جاری ہے. ولل قاری خلف الامی، امی کہتے ہیں بھائی ان پڑھ کو، بھائی جس نے کسی سے تعلیم حاصل نہ کی ہو. بھائی امی ان پڑھ کو کہتے ہیں بھائی، لیکن یاد رکھیے یہاں پر جو آیا قاری اور امی، امی کا یہاں یہ معنی نہیں ہے کہ ان پڑھ ہو بھائی، اور قاری کا وہ معنی مراد نہیں ہے جو آپ بولتے ہیں بھائی جس نے علم تجوید پڑھا ہو بھائی بہترین قرآن پڑھ سکتا ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ قاری کہتے ہیں آپ بھائی. نہیں، قاری سے مراد یہاں وہ شخص ہے جو اتنی تلاوت پر قادر ہو جس سے نماز ہو جاتی ہے، اتنا قرآن اسے یاد ہے جس سے کیا ہو جاتی ہے؟ نماز ہو جاتی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ سورہ فاتحہ یاد ہے، کوئی ایک چھوٹی سورت یاد ہے، بس یہ کیا کہلائے گا؟ قاری کہلائے گا بھائی، قاری. اور امی سے وہ شخص مراد ہے جو جسے اتنا قرآن بھی یاد نہ ہو بھائی، کہ جس سے کیا ہو جاتی ہے؟ نماز ہو جاتی ہے. بات سمجھ میں آئی سب کو؟ بھائی قاری سے کیا مراد ہے؟ وہ شخص جسے اتنا قرآن یاد ہو جس سے نماز ہو جاتی ہے. اور امی سے کیا مراد ہے؟ جسے اتنا قرآن یاد نہ ہو بھائی جس سے نماز ہو جاتی ہے. تو چنانچہ یہ ایک شخص قاری ہے اور دوسرا امی ہے، تو اس قاری کی نماز امی کے پیچھے
نہیں بھائی یہ قاری امی کے پیچھے نماز نہیں پڑے گا بھائی، یہ درست نہیں بھائی، کیونکہ اس کی حالت قوی ہے، امی کی حالت ضعیف ہے، اور قوی حالت والے کی نماز ضعیف کے پیچھے درست نہیں ہے بھائی. ایک قاری ہے ایک امی ہے بھائی، تو سمجھ میں آیا؟ تو قاری کو امام، قاری کی نماز امی کے پیچھے درست نہیں، کیونکہ قاری کی حالت قوی ہے اور دوسرے کی ضعیف ہے، اور قوی حالت والے کی نماز ضعیف کے پیچھے درست نہیں. ولل قاری خلف الامی، اور نہ قاری نماز پڑھے خلف الامی امی کے پیچھے. ولل مختصی خلف العریان، اور نہ کپڑے پہننے والا ننگے کے پیچھے. ایک آدمی ہے بھائی، اس کے پاس کپڑے نہیں ہیں، ایک کے پاس کپڑے ہیں بھائی، آپ جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں وہ پیچھے مقتدی بنتا ہے، دوسرے کو امام بناتا ہے، یہ درست نہیں ہے مولانا. کیونکہ کپڑے پہننے والے کی حالت کیا ہے؟ قوی ہے بھائی، نماز میں ضروری تھا یا نہیں ستر عورت بھائی؟ تو مقتصی جس نے کپڑے پہنے ہوئے ہوں. تو ولل مختصی خلف العریانی، اور نہ کپڑے پہننے والا نماز پڑھے خلف العریان ننگے کے پیچھے. ویجوز ان یؤم المتیمم المتوضئین، اور جائز ہے کہ امامت کروائے تیمم کرنے والا وضو کرنے والوں کی. بھئی ایک شخص تیمم کر کے آیا ہے، کیا وہ باقی لوگوں نے وضو کیا ہے، کیا یہ تیمم کرنے والا وضو کرنے والوں کی کو نماز پڑھا سکتا ہے یا نہیں پڑھا سکتا؟ تو بتلایا پڑھا سکتا ہے مولانا بھائی، اس کا عذر ہے، یہ وضو نہیں کر سکتا بھائی، پانی تو موجود ہے مثلا لیکن وضو نہیں کر سکتا، یا سرے سے پانی اس وقت نہیں ہے، اس وقت پانی نہیں ہے، جنہوں نے وضو کیا تھا پہلے کیا تھا اور اس نے اب تیمم کیا ہے، تو یہ امامت کروا سکتا ہے بھائی، اس لیے کہ تیمم بھی کیا ہے، وضو کا نائب ہے، طہارت مطلقہ ہے، وضو ہی کی طرح اس سے کیا ہوتی ہے، پاکی حاصل ہوتی ہے. ویجوز ان یؤم المتیمم المتوضئین، اور جائز ہے کہ امامت کروائے تیمم کرنے والا وضو کرنے والوں کی. اسی طرح والماسح علی الخفین، جائز ہے، اس کا اثر بھی کس پر ہے؟ متیمم پر ہے. اور جائز ہے کہ امامت کروائے کون بھائی؟ الماسح علی الخفین، وہ شخص جو مسح کرنے والا ہے موزوں پر. کس کی؟ الغاسلین، دھونے والے، وہ جو پاؤں دھونے والے ہیں مولانا بھائی، نماز میں حاضر ہوئے ایک شخص ہے، وہ موزوں پر مسح کر کے آیا ہے اور باقیوں نے پاؤں دھوئے ہیں، تو کیا یہ موزوں پر مسح کرنے والا ان سے ادنا حالت میں یہ ان کی امامت نہیں کروا سکتا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ بھی کیا ہے، اس کو بھی پوری طہارت حاصل ہے، یہ ان کی امامت کروا سکتا ہے. یہ معنی ہے والماسح علی الخفین، اور موزوں پر مسح کرنے والا یہ امامت کروا سکتا ہے. الغاسلین، پاؤں دھونے والوں کو. ویصلی القائم خلف القاعد، بھائی ایک شخص ذرا بیمار ہے، کھڑا نہیں ہو سکتا بھائی، یا ضعف کسی وجہ سے، ضعف وغیرہ کی وجہ سے بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے، بیٹھ کر بھائی رکوع اور سجدہ کر لیتا ہے بیٹھے بیٹھے ہی. اب ایک شخص بیٹھا ہوا ہے تو یہ قیام پر قادر نہیں، اور باقی قیام پر قادر ہیں، وہ کھڑے ہو سکتے ہیں، تو کیا اس کی حالت ادنا ہو گئی، یہ ان کو امامت نہیں کروا سکتا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں، یہ کیا کر سکتا ہے، ان کو امامت کروا سکتا ہے بھائی. وَيُصَلِّ الْقَائِمُ خَلْفَ الْقَاعِدِ، اور نماز پڑھے کھڑے ہونے والا بیٹھنے والے کے پیچھے. وَلَا يُصَلِّ الَّذِي يَرْكَعُ وَيَسْجُدُ خَلْفَ الْمُؤْمِنِ. اچھا بھائی، اب دوسری صورت آ گئی بھائی، باقی لوگ رکوع اور سجدہ کر سکتے ہیں، ایک آدمی اتنا بیمار ہے کہ وہ رکوع اور سجدہ ہی نہیں کر سکتا، تو وہ اشارے سے کرتا ہے رکوع اور سجدہ، کیا کرتا ہے؟ تو کیا یہ لوگ جو رکوع اور سجدے پر قادر ہیں
یہ اس کو امام بنا لیں اس کے پیچھے نماز درست ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، ان کی حالت قوی ہے بھائی، یہ رکوع اور سجدہ کر سکتے ہیں، اور وہ تو صرف اشارے سے رکوع اور سجدہ کرتا ہے، تو لہذا ان کو ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی، اسے ان لوگوں کو اس اشارہ کرنے والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی چاہیے. ولا یصلی الذی یرکع ویسجد، اور نماز نہ پڑھے وہ شخص جو رکوع اور سجدہ کرتا ہے، خلف المؤمن، اشارے سے نماز پڑھنے والے کے پیچھے، مومن اشارہ کرنے والا بھائی. ولا یصلی المفترض خلف المتنفل، فرض پڑھنے والا نفل پڑھنے والے کے پیچھے نماز نہ پڑھے بھائی. بھائی ایک ساتھی ہے آپ کا مولانا، وہ کیا کر، وہ نفل پڑھنے لگا، آپ نے کہا بھائی ٹھہرو میں نے بھی ابھی نماز نہیں پڑھی، جماعت کروا دو. اس نے کہا بھائی میں تو جماعت پڑھ چکا ہوں، میں نفل پڑھنے لگا ہوں. آپ نے کہا چلو بھائی آپ نفل کی نیت کر لینا، امام بن جاؤ اور میں پیچھے فرض پڑھوں گا، آپ کے پیچھے اقتدا کروں گا. یہ درست نہیں ہے مولانا، اس لیے کہ فرض جو پڑھ رہا ہے اس کی حالت قوی ہے، اور جو نفل پڑھ رہا ہے اس کی حالت اس سے کم ہے، اور قوی حالت والے کی نماز کم والے کے پیچھے درست نہیں. نیز مولانا اقتداء کر رہے ہیں تو اقتداء کے اندر تو اشتراک ضروری، میں ایک ہی نماز پڑھ رہے ہوں بھائی، یا حالت قوی ہو کم از کم بھائی. ولا یصلی المفترض خلف المتنفل، اور نماز نہ پڑھے فرض پڑھنے والا خلف المتنفل، نفل پڑھنے والے کے پیچھے. ولا من یصلی فرضا خلف من یصلی فرضا آخر. اچھا بھائی یہ تو تھا ایک کی حالت قوی ایک کی حالت ضعیف بھائی، یادنا ہے اگر دونوں کی حالت ہی قوی ہے لیکن نمازیں الگ الگ ہیں بھائی، نمازیں الگ الگ ہیں بھائی، آپ کا ساتھی پڑھنے لگا عصر کی نماز، آپ نے کیا کہا میری ظہر کی رہتی ہے، چلو میں آپ کی اقتداء میں ظہر پڑھ لوں گا، آپ امامت کروا دو. تو امام صاحب کون سی نماز پڑھ رہے ہیں؟ عصر کی، اور مقتدی ظہر کی. یہ درست نہیں ہے مولانا، کیونکہ اقتداء جب کر رہے ہیں تو اشتراک ضروری ہے، اور یہاں اشتراک نہیں بھائی، دونوں کی نماز ایک نہیں. تو اور ولا من یصلی، اور نہ وہ شخص جو نماز پڑھتا ہے فرضاً کوئی فرض، خلف من یصلی فرضاً آخر، ایسے شخص کے پیچھے جو کوئی اور فرض پڑھ رہا ہے، جو فرضاً آخر کوئی دوسرا فرض پڑھ رہا ہے. وَيُصَلِّ الْمُتَنَفِّلُ خَلْفَ الْمُفْتَرِضِ، اور نماز پڑھ سکتا ہے نفل پڑھنے والا فرض پڑھنے والے کے پیچھے. بھائی فرض والے کی حالت قوی ہے، نفل والے کی حالت ضعیف ہے مولانا، تو اب قوی والا امام بنتا ہے، اور پیچھے آپ نے بھائی ظہر کی نماز آپ پڑھنے لگے، آپ کا ساتھی ہے اس سے کہا بھائی جماعت کروا لیتے ہیں تاکہ جماعت کی فضیلت مل جائے، اس نے کہا میں تو ظہر کی نماز پڑھ چکا ہوں، آپ نے کہا چلو بھائی آپ نفلوں کی نیت کر لینا، تو یہ درست ہے مولانا. وَيُصَلِّ الْمُتَنَفِّلُ خَلْفَ الْمُفْتَرِضِ، اور نفل پڑھنے والا پڑھ سکتا ہے فرض پڑھنے والے کے پیچھے. وَمَنِ اقْتَدَى بِإِمَامٍ ثُمَّ عَلِمَ أَنَّهُ عَلَى غَيْرِ طَهَارَةٍ أَعَادَ الصَّلَاةَ، اور جس نے اقتداء کی کسی امام کی پھر اسے پتا چلا کہ وہ غیر طہارت پر تھا تو وہ نماز کو لوٹا لے. بھائی دیکھو مولانا، آپ نے ایک شخص کے پیچھے ایک شخص کی اقتداء میں نماز ادا کر لی ظہر کی بھائی، بعد میں امام صاحب کو پتا چلا بھائی کہ میرے کپڑوں پر تو خون لگا تھا، نجاست لگی ہوئی تھی، نماز ہی نہیں ہوئی، یا بھائی میرا تو وضو ہی نہیں تھا، مجھے یاد ہی نہیں رہا. اس نے سب کو بتا دیا بھائی کہ اپنی اپنی نماز کیا کر لیں، بعد میں کہ دہرا لیں بھائی. آپ ایک آدمی کہتے ہیں نہیں بھائی امام صاحب کا وضو ہو یا نہ ہو میرا تو تھا، سمجھ میں آیا، میری تو نماز ہو گئی. کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں، جب امام کی نہیں ہوئی تو آپ کی بھی نماز، آپ اسی کی تو اقتداء کر رہے تھے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو دہرانی پڑے گی بھائی. یہ مانا ہے وَمَنِ اقْتَدَى بِإِمَامٍ، اور جس نے پیروی کی کسی امام کی، اقتداء کی کسی امام کی، ثُمَّ عَلِمَ، پھر اسے پتا چلا
انہو علی غیر طہارت ان کے امام جو تھا وہ طہارت پر نہیں تھا. اعاد الصلاۃ تو اعادہ کرے نماز کا. ویکرہ للمصلی جی اب کچھ مکروہات صلاۃ ذکر کرنے لگے ہیں بھائی. کہتے ہیں ویکرہ للمصلی ان یعبث بثوبہ او بجسدہ اور مکروہ ہے نماز پڑھنے والے کے لیے کہ وہ کیا کرے کھیلے اپنے کپڑوں کے ساتھ او بجسدہ اپنے جسم کے ساتھ. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ نماز پڑھ رہے مولانا سوٹ پہنا ہوا ہے ہاتھ باندھنے میں, کبھی ایک طرف سے قمیض صحیح کر رہا ہے کبھی دوسری طرف سے قمیض صحیح کر رہا ہے بھائی, کبھی اس طرف کاٹن تو نہیں خراب ہو رہی بھائی, پھر سیٹ کرتا ہے ادھر نہیں بھائی مولانا یہ کپڑوں کے ساتھ کھیلتا ہے, یا بدن میں اسی طرح مولانا ایک شخص لگا ہوا ہے بھائی, پھر اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتا ہے نماز کے اندر سیٹ کر رہا ہے پھر بار بار کر رہا ہے, نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے بھائی. تو نہ اپنے کپڑوں کے ساتھ اور نہ اپنے بدن کے ساتھ, اور مکروہ ہے نمازی کے لیے کہ وہ کھیلے اپنے کپڑوں کے ساتھ اور بجسدہ یا اپنے بدن کے ساتھ. سمجھے عبث کا معنی تو بیکار کام کرنا بھائی, جس کا کوئی فائدہ نہیں بیکار, کوئی حاجت پیش آ جائے تو تھوڑی بہت حرکت کی اجازت تو ہے بھائی. ولا یقلب الحصا, حصا کہتے ہیں کنکریاں, کنکریاں. ولا یقلب الحصا اور کنکریوں کو نہ الٹے پلٹے بھائی, الا ان لا یمکنہ السجود علیہ, مگر یہ کہ ممکن نہ ہو اس کے لیے ان پر سجدہ کرنا. فیصویہ مرۃ واحدہ, تو برابر کر لے ان کو ایک مرتبہ بھائی. بھائی کنکریاں پڑی ہوئی ہیں ان کو بلا وجہ ہاتھ لگا رہا ہے چھیڑ رہا ہے بھائی, یا تحیات میں بیٹھا ہوا ہے یا سجدے میں جانے لگا ہے. ہاں اگر ایسی پڑی ہیں ان پر آپ نے سجدہ کرنا ہے اور بغیر برابر کیے سجدے کرنا مشکل ہو جاتا ہے تکلیف ہوتی ہے, تو پھر کیا کر لے ایک آدھ دفعہ ان کو ہاتھ سے سیدھا کر لے بھائی. ولا یقلب الحصا اور نہ الٹے پلٹے کنکریوں کو, مگر یہ کہ ممکن نہ ہو سجدہ کرنا ان پر, تو ان کو برابر کر دے مرتا واحدہ ایک مرتبہ. ولا یفرقع اصابعہ اور انگلیاں نہ چٹکھائے بھائی. انگلیاں چٹکھانا جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ بھائی یہ انگلیوں کو پیچھے کی طرف موڑو تو ان سے آواز آتی ہے بھائی, وہ پٹاخے بجتے ہیں نہیں بجتے بھائی, یہ انگلیاں چٹکھانا نماز میں یہ اس طرح انگلیاں چٹکھانا مکروہ ہے بھائی, بلکہ یہ تو نماز سے باہر بھی درست نہیں ہے مولانا. سمجھ میں مجلس وغیرہ میں بیٹھ کر اس طرح نہ کرے بھائی, یہ آداب مجلس کے خلاف ہے بھائی, نماز سے خارج بھی پسندیدہ نہیں ہے. اچھا تو کہتے ہیں ولا یفرقع اصابعہ اور نہ اپنی انگلیوں کو چٹکھائے. ولا یشبک اور تشبیک بھی نہ کرے مولانا. شبکہ کہتے ہیں جال کو, جال کو عربی میں. تشبیک بھائی یہ انگلیاں دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں داخل کرو, یہ ایک جال سا بن گیا یا نہیں بھائی جی؟ یہ اس کو تشبیک کہتے ہیں مولانا, یہ بھی نہ کرے بھائی نماز کے اندر. ولا یتخسر اور تخسر بھی نہ کرے نماز میں بھائی. بھائی اوپر لکھا ہوا ہے التخسر وضع الیدین علی الخاسرہ, تخسر دونوں ہاتھوں کا رکھنا ہے کولہوں پر, دونوں ہاتھوں کا کولہوں پر رکھنا. بھائی یہ دیکھو اس طرح دونوں طرف ہاتھ رکھے ہیں بھائی, دیکھا اس کو کیا کہتے ہیں؟ تخسر کہتے ہیں دونوں ہاتھوں کا کولہوں پر رکھنا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دائیں ہاتھ کو دائیں طرف رکھا اور بائیں ہاتھ کو بائیں طرف کولے پر رکھا, یہ تخسر ہوا اور یہ مکروہ ہے. سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں نماز سے باہر بھی یہ مکروہ ہے مولانا, باہر بھی بھائی, اس لیے کہ ابلیس کو جب جنت سے نکالا گیا تھا تو وہ اسی طرح نکلا تھا, دونوں ہاتھ کولوں پر رکھے ہوئے نکلا بھائی. ولا یسدل ثوبہ اور اپنے کپڑے کا صدل بھی نہ کرے بھائی. صدل کا معنی ہوتا ہے کپڑا لٹکانا, لٹکانا. سمجھ میں وہ کیسے بھائی کہ سر کندھے پر چادر ڈال لیتا ہے بھائی,
اور سیدھی نیچے لٹکا لی بھائی. حالانکہ چادر کا تو یہ ہے ایک سائڈ کو کیا کر لیا جاتا ہے دوبارہ گھما کر کندھے پر ڈال لیا جاتا ہے, لیکن کندھے پر یا سر پر چادر ڈالی ہے اور اس کے دونوں کنارے سیدھے نیچے کو لٹک رہے ہیں, یہ کیا ہے؟ سدل ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ پسندیدہ نہیں والا نا. چاہے چھوٹا رومال ہی کیوں نہ ڈالا ہو بھائی, سر پر آپ ڈال لیتے ہیں تو سیدھا لٹکانا مکروہ ہے مولانا. اس کو کیا کر لے, ایک کنارے کو اوپر کندھے پر ڈال لے بھائی, لپیٹ لے اس کو بھائی, جیسے چادر کو لپیٹتے ہیں. ولا یسدل ثوبہ, اور کپڑے کا سدل بھی نہ کرے بھائی, کپڑے کو لٹکائے بھی نہ, کپڑے کو نہ لٹکائے بھائی. ولا یکفہ, اور اسے سمیٹے بھی نہ, اور اسے کف یا کفو کا مانا تھا روکنا کسی چیز کو سمیٹنا بھائی, تو یہاں سمیٹنا مراد ہے بھائی, روکنا اس کا مانا ہے. کپڑے کو سمیٹے بھی نہ بھائی, بھائی آپ نے سوٹ پہنا ہوا ہے اور اب نماز پڑھ رہے ہیں, نماز کے اندر کبھی ایک طرف سے سوٹ سمیٹ رہے ہیں کبھی دوسری طرف سے, کہ ادھر سے مٹی نہ لگ جائے کہیں, ادھر سے مٹی نہ لگ جائے بھائی, تو یہ مکروہ ہے مولانا نماز کے اندر. ولا یعقص شعرہ بھائی, اور بھائی جوڑا جانتے ہو یعنی جوڑا بھائی, وہ عورتیں جو ہیں عورتیں وہ اپنے سر پر سارے بالوں کو اکٹھا کر کے گیند سا بنا لیتی ہیں بھائی, چوٹی کے اوپر بھائی, اور اس کو باندھ دیتی ہیں, یہ کیا کہلاتا ہے؟ جوڑا کہلاتا ہے بھائی. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جوڑا بنانا بھی مکروہ بھائی. سمجھ میں آیا؟ کبھی جوڑا بنا کے آپ نماز پڑھنے لگے بھائی, آج کل جوڑے کی طرح کسی ویسے ہی بھائی بال اوپر کر کے چوٹی پر کیا کر لیے, اوپر باندھ لیے بھائی, تو یہ بھی اسی کی طرح ہو گیا. تو یہ نماز میں اس طرح کے بال رکھ کر بنا کر نماز پڑھنا مکروہ ہے بھائی. نماز کے اندر اس طرح باندھتا ہے پھر تو نماز ہی ٹوٹ گئی, کیونکہ عمل کثیر لازم آئے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہاں, اس طرح کے بال پہلے بنا لیے اب نماز پڑھ رہا ہے, یہ مکروہ ہے مولانا. یہ مانا ولا یعقص شعرہ, اور جوڑا نہ اپنے بالوں کا جوڑا نہ بنائے بھائی, یعنی پہلے سے بنا اور اس کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے. ولا یلتفت یمینہ وشمالہ, اور متوجہ نہ ہو مولانا دائیں اور بائیں بھائی, نماز میں دائیں بائیں نہ دیکھے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ دائیں بائیں نہ دیکھے بھائی. ہاں, ضرورت کسی ضرورت شدیدہ کی بنا پر اگر آنکھ کے کناروں سے ادھر ادھر دیکھ لیتا ہے, چہرہ نہیں موڑتا, تو کوئی حرج نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ جی. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ روایات میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے ہوئے آنکھ کے کناروں کے ذریعے بعض اوقات صحابہ پر نظر رکھتے تھے کہ میرے صحابہ میرے پیچھے کیا کر رہے ہیں بھائی. سمجھ میں؟ تو ضرورت کی بنا پر کناروں سے چہرہ نہ مڑے بھائی, سینہ مڑ گیا پھر تو نماز ہی ٹوٹ گئی. ولا یلتفت یمینہ وشمالہ, اور نہ متوجہ ہو دائیں طرف اور بائیں طرف. ولا یقعیک اقعاء الکلب, اور نہ بیٹھے کتے کے بیٹھنے کی طرح بھائی, جیسے کتا بیٹھتا ہے اس طرح نماز میں نہ بیٹھے بھائی. کیسے بیٹھنا ہے؟ کہتے ہیں بھائی کہ انسان اپنی سرین کے بل بیٹھ جائے اور دونوں گھٹنے کھڑے کر کے سینے کے ساتھ ملا لے بھائی. دونوں گھٹنے کھڑے کر کے کس کے ساتھ ملا لے؟ سینے کے ساتھ ملا لے, اور ہاتھوں کو زمین پر رکھ دے مولانا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ کیسے ہوگا بھائی, کر کے دکھاؤ بھائی سب کو. دیکھیے بھائی, ہاں ہاں ٹھیک ہے, گھٹنوں کو سینے کے ساتھ ملاؤ اچھی طرح. ہاں, ہاتھ نیچے رکھو بھائی, دیکھو بھائی یہ اقاع ہے کا اقاع القلب مولانا. سمجھ میں آیا؟ سرین کے بل انسان بیٹھے اور دونوں گھٹنے پاؤں زمین پر ہیں, اور گھٹنے جوڑ کر کس کے ساتھ ملا لے؟ سینے کے ساتھ, اور ہاتھوں کو زمین پر رکھا, یہ اقاع قلب ہے مولانا.
تو یہ نہ کرے بھائی. ہاں انسان مجبوری ہے, تکلیف ہے, بیمار ہے, پھر جس طرح مرضی بیٹھ کر نماز پڑھ لے, لیکن ویسے اس طرح کرنا مکروہ ہے بھائی. ولا يرد السلام بلسانه, اور سلام کا جواب نہ دے اپنی زبان کے ساتھ. بھائی آپ کا ساتھی آیا, اس نے کہا آپ نماز پڑھ رہے تھے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, آپ نے کہا وعلیکم السلام, بس مولانا آپ کی نماز ٹوٹ گئی بھائی. سمجھ میں ہے, نماز میں کلام کرو, چاہے بھولے سے کرو چاہے جان بوجھ کر کرو, فوراً نماز ٹوٹ جاتی ہے. تو السلام کا جواب نہ دے اپنی زبان کے ساتھ. ولا بیدہ, بھائی اس آپ کا ساتھی آیا بھائی, اس کو تو پتہ نہیں چلا, اس نے سلام کیا آپ کو بھائی, آپ نماز پڑھ رہے تھے, آپ نے زبان سے تو جواب نہیں دیا, ہاتھ اٹھا کر اس کو کہا بھائی سلام کا جواب دیا مولانا. سمجھ میں آیا, تو یہ مکروہ ہے مولانا, مکروہ بھائی, زبان سے دیا پھر تو نماز ہی ٹوٹ گئی. سمجھ میں آیا, ہاتھ سے نہ دے بھائی جواب, بھائی ہاتھ اٹھا کر اسی طرح سر کے ذریعے جواب دے دیا, یہ بھی مکروہ ہے مولانا. تو کہتے ہیں ولا يرد السلام بلسانه ولا بيده, اور سلام کا جواب نہ دے اپنی زبان کے ساتھ, ولا بيده, اور نہ اپنے ہاتھ کے ساتھ. ولا يتربع الا من عذر, اور تربع بھی نہ کرے یعنی متربع بھی نہ بیٹھے. متربع یہ چونکڑی مار کر بیٹھنا بھائی, دیکھ رہے ہیں بھائی, چونکڑی مار کر بیٹھنا, سمجھ میں, جس کو کہتے چونکڑی مار کر بیٹھنا عربی میں کہتے ہیں متربع, متربع اسی طرح. اور کیا اس کو کہتے ہیں, چار زانوں بیٹھنا بھائی, یہ بھی لفظ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح آلسی پالسی مار کر بیٹھنا, یہ بھی اسی کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ چونکڑی مار کر بیٹھ, تو کہتے ہیں متربع بھی نہ کرے, چونکڑی مار کر بھی نہ بیٹھے. الا من عذرین, مگر کسی عذر, عذر کی صورت میں جیسے مرضی بیٹھے مولانا, مکروہ بھی نہیں ہے. ولا یاکل ولا یشرب, اور کھائے اور پیئے بھی نہ بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, نماز میں کوئی چیز کھاتا ہے پیتا ہے نماز ٹوٹ جائے گی. چاہے ایک معمولی سی بھائی چنے کے آدھے سے بھی چھوٹا ٹکڑا تھا, چنے کے دانے سے بھی آدھے ٹکڑے سے بھی چھوٹا تھا, وہ بھائی کھا لے گا نماز ٹوٹ جائے گی. صورت سمجھ میں آئی, ٹوٹ جائے گی. ہاں اگر منہ کے دانت بھائی منہ کے اندر ہی دانتوں میں کوئی خوراک کا ذرہ پھنسا ہوا تھا اور اسے نماز کے اندر نگل گیا, تو فقہا فرماتے ہیں کہ اگر وہ چنے کے دانے کے برابر ہو یا اس سے زیادہ ہو تو نماز ٹوٹ گئی, اور اس سے کم ہو تو نماز نہیں ٹوٹی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی جی. فَإِن سَبَقَهُ الْحَدَثُ, اگر لا سبق اگر پیش آ جائے حدث مولانا, بھائی صورت یہ بتلا رہے مولانا, بھائی ایک آدمی ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے بھائی, نماز پڑھتے پڑھتے اس کا وضو ٹوٹ گیا, اب کیا کرے بھائی. کہتے ہیں بھائی اگر نماز پڑھتے ہوئے کسی کا وضو ٹوٹ جائے تو پھر جائے واپس لوٹ جائے, جا کر وضو کرے, اور وضو کر کے آئے اور جہاں سے جس رکن سے نماز ٹوٹی تھی دوبارہ وہیں سے کیا کر دے, پڑھنا شروع کر دے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی, یہ نہیں کہ وضو ٹوٹا سلام پھیر دے, سلام نہیں بھائی, وضو ٹوٹا وہیں سے واپس مڑ گیا, سیدھا گیا وضو کیا اور پھر سیدھا آ گیا. سمجھ میں آیا, درمیان میں کسی سے بات نہیں کرنی مولانا, بات کی تو نماز ختم بھائی. سیدھا آیا اور پھر کیا کیا, وہیں سے نماز, اب آ کر پھر نیت باندھ سے اللہ اکبر بھائی, نئی نماز نہیں شروع کر رہے, وہی نماز ہے ابھی چل رہی ہے. سمجھ میں آیا بھائی, اسی لیے میں نے کہا واپس جا رہے ہیں وضو کر کے آ رہے ہیں, تو درمیان میں کسی سے بات نہیں کرنی, اگر کسی سے بات کر لی تو پھر اسی نماز کو جاری نہیں رکھ سکتے, بلکہ پھر کیا کرنا پڑے گا, نئے سرے سے نماز پڑھنا پڑے گی بھائی.
آ کر پھر مثلا دو رکعت پڑھ چکے تھے، مغرب کی تین رکعت پڑھ رہے ہیں، دو پڑھ چکے تھے، ایک باقی ہے کہ وضو ٹوٹ گیا، آپ جائیں سیدھا وضو کر کے پھر آ کر کیا کر لیں، وہیں سے نماز پوری کر لیں باقی نماز، اس کو کہتے ہیں بنا کرنا، کیا کرنا؟ بنا کرنا، اسی نماز پر بنا کرنا. تو جب شخص کا وضو ٹوٹ جائے تو وہ کیا کرے، اسی نماز پر بنا کر سکتا ہے، لیکن درمیان میں کسی سے کلام نہیں کرنا بھائی نا. تو یہ صرف پھر کر جائے گا اور وضو کر کے آئے گا، درمیان میں کوئی اور کام بھی نہیں کرنا، یوں سمجھیں کہ گویا من وجہ ابھی بھی نماز میں ہے. تو نماز میں کسی سے بات کرو ٹوٹ جاتی ہے یا نہیں ٹوٹ جاتی، کھایا پیا کچھ تو پھر ٹوٹ جاتی ہے یا نہیں بھائی، ٹوٹ جاتی ہے. تو یہاں بھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا، بس سیدھا جانا ہے اور وضو کر کے آنا ہے اور اسی نماز پر کیا کر لے، بنا کر لے، یعنی بقیہ کو پورا کر لے. لیکن افضل یہ ہے پھر نئے سرے سے پڑھے. افضل کیا ہے؟ یہ تو تھا اگر ایک اکیلا آدمی تھا یا مقتدی تھا، لیکن اگر امام ہو بھائی پھر وہ کیا کرے بھائی؟ کہتے ہیں وہ تو پھر وہ اس سب کی جماعت کروا رہا ہے، اب پھر کے جائے گا، لوگ انتظار کریں گے اس کا، تو وہ اپنا خلیفہ بنا دے، اپنا نائب کسی کو بنائے بھائی. اس لیے کہتے ہیں امام کے پیچھے عالم ہی کو کھڑا ہونا چاہیے، تاکہ اگر کسی وجہ سے اس کا وضو ٹوٹتا ہے وہ واپس مڑتا ہے تو اپنے پیچھے کھڑے ہوئے عالم کو آرام سے ہاتھ پکڑ کر کیا کر دے گا، اپنی جگہ پر آگے کر دے گا، اب وہ بقیہ نماز وہ پوری کروائے گا. یہ نہیں کہ اب جو دوسرا آگے ہوا ہے وہ پھر نئے سرے سے شروع ہو جائے گا، بلکہ اسی سے آگے کیا کروا دے گا، نماز کو پورا کروا دے. اور جو امام تھا جس نے اپنا جانشین بنا دیا ہے، یہ امام جائے مولانا سیدھا جا کر وضو کرے اور پھر آ کر اب مقتدی کے طور پر پیچھے شریک ہو جائے گا. اور مثلا دو رکعتیں پڑھ چکا تھا، اب بقیہ دو کو کیا کر لے گا، پورا کر لے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَإِن سَبَقَهُ الْحَدَثُ انْصَرَفَ وَتَوَضَّأَ، اگر حدث پیش آ جائے تو پھر جائے، لوٹ جائے، وَتَوَضَّأَ اور وضو کرے، وَبَنَى عَلَى صَلَاتِهِ اور بنا کرے اپنی نماز پر، یعنی اسی نماز پر، اِلَّمْ يَكُنْ اِمَامًا اگر یہ امام نہ تھا، فَإِن كَانَ اِمَامًا اگر یہ شخص امام تھا، اِسْتَخْلَفَ پھر کیا کرے گا، کسی کو خلیفہ اپنا قائم مقام بنائے گا بھائی، وَتَوَضَّأَ اور پھر وضو کرے گا، وَبَنَى عَلَى صَلَاتِهِ اور بنا کرے گا اپنی اس نماز پر، مَا لَمْ يَتَكَلَّمْ جب تک کہ اس نے کسی سے کوئی کلام نہ کیا ہو، وَالِاسْتِنَافُ أَفْضَلُ اور نئے سرے سے پڑھنا افضل ہے. استیناف کیا معنی؟ نئے سرے سے پڑھنا بھائی. چلیے مولانا بس، ہذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.